अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, और सुनाएं क्या हाल है। मालिक कायनात की रहमत हमेशा शबनम बनकर आपके गुलिस्ताने हयात पर बरसती रहे। 12वें पार्ट की जानिब बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शुक्रिया अदा करने का मौका दें। दूसरी मीटिंग वाली इमारत पुराने खंडरात जैसे कदीमी कला से मुशाबा थी। इमारत क्या थी, रूहों और असीबों के मस्कन जैसी थी। हर तरफ उजड़ा हुआ माहौल नजर आ रहा था। हो सकता है कभी इस इमारत में कोई शाही खानदान रहायश पजीर रहा हो। इस इमारत का तर्ज बनावट ही शाहाना था। मूर्तियां कंधा किए हुए सागवान के दरवाजे थे। इस इमारत के आस पास की इमारतें ऐसी थी जैसे रोमन एम्पायर के चर्च हों। देखते ही ऐसे मालूम होती थी जैसे दीमक से गिरने के करीब हो और बुरा वक्त इन्हीं के गिर्द घूम रहा हो। बहुत सी इमारतें कई ज़्यादा भी मालूम हो रही थी। ये जगह बदहाली और तन्हाई में डूबी हुई थी। शुरकाए मिट्टी की आमद से कबल ऐसे मालूम हो रहा था जैसे अय्यार मकड़ी ने पल भर में जाला तान कर पुरश को इमारत को वीराने में तब्दील कर दिया हो। जदीद सहूलतों से आरी रहायशगाह थी। खस्ता हाल कमरों की तरह हर चीज़ खस्ता हाल थी। एक बड़े कमरे में दाखिल होते ही दाएं तरफ बेड के पास एक टूटी फूटी पुरानी कुर्सी और मेज पड़े थे। बिस्तर था तो वो भी पुराना, तकिया तेलों से भरा हुआ था। बेड की टैक पर भी तेलों के मैल जमे हुए थे। एक किताबों की अलमारी थी। इसके साथ ही एक कानस पर भी कुछ किताबें पड़ी थी जो कि गर्दो गुबार से भरी हुई थी। दो खजूर के बांध की टूटी फूटी चारपाइयाँ कमरे की दीवार के साथ खड़ी थी। सब चीज़ें बूढ़ी मालूम हो रही थी। वक्त ने हर चीज़ का रंग उड़ाकर रख दिया था। अलबत्ता सोफ़ा पुराना होने के बावजूद इसकी हालत कुछ अच्छी थी, जो कि एक चौकीदार ने चंद रोज़ पहले अपने सोने और बैठने के लिए पुरानी चीज़ों के बाजार से खरीदा था। वो भी इस चौकीदार को इसके एक दोस्त ने लेकर दिया था, जो कि अक्सर इससे मिलने आता था और इसको बैठने की कोई अच्छी जगह मैसर नहीं होती थी। कालीन कोई न था, फर्श पर गर्द की तहें जमी रहती थी। इस कमरे से आसेबी आवाज़ें आने की वजह से चौकीदार ने इसको ताला लगा दिया था, लेकिन चौकीदार ने आमलों की मीटिंग के दौरान जानबूझकर इस कमरे का दरवाज़ा खोल दिया था। इस कमरे के सामने गंदे जोहड़ में गली सड़ी घास खड़ी रहती थी। जोहड़ में कुछ टूटी शाहें भी तैरती रहती थी। गंदगी, बू, वीराना, आसेब, होलनाक माहौल था। सुबह 9 बजे के करीब 3 फ्लाइंग कोचेस इमारत के खाते में दाखिल होकर पोर्च में खड़ी हो गईं। इन वैगनों में आमलों की टोलियों के अलावा इनके मददगार चेले भी बैठे हुए थे। ज़्यादातर आमिल मुसलमान थे, कुछ ईसाई भी थे। इनके कुछ मुरीदैन भी इनकी इतायत गुजारी के लिए इनके साथ आए थे। ये चेले और मुरीदैन जिन्नात के लूम पर दस्तरस के बाद आमलों के गद्दी नशीनों के फ़राइद संभाल कर अपना नाम रोशन करना चाहते थे। पहली वैगन की फ्रंट सीटों पर जो 2 अफराद बैठे थे, इनकी रोबदार मूछें और लंबी घनी स्याह दाढ़ियाँ थीं और आंखों में बड़ी अजीब तरह की रौनक थी। इमारत के अमले ने बड़ी आवभगत से इनका इस्तकबाल किया, जैसे सब ज़माने की कोई पहुंची हुई हस्तियां हों। अमला इस बात का भी ध्यान रख रहा था इनकी आवभगत में कमी से कहीं वो इनके अताब का शिकार ही न हो जाए। इनमें से कुछ किसी मन्नत के तहत बरहना पाँव थे और चंद मुआयना टीम की तरह हर चीज़ को देख रहे थे। सब चेहरों पर ऐसे जलाल सजाए बैठे थे जैसे हर बुरे अमल का तोड़ इनके पास हो, रूहें और जिन्नात इनके कब्जे में हों, हर मुश्किल का हल इनके पास मौजूद हो, हर काले इल्म का तोड़ इनके पास हो। महबूब कदमों में दुश्मन कैद, इक़्तिदार घर की लौंडी, हामद और रुखवाई मखलूक़ात गुलाम जैसे इनके दावे थे। तमाम जादू टोना की पहुंची सरकारें मालूम होती थी। आमिल अपने मसलकों के मुताबिक तावीज़ गंडों से जादू टूने, सुफली इल्म और काले इल्म के माहिर थे। जिन्नात को चित करने के गुरों से आशना थे और तमाम मुरादें पूरी करने के ताकते कुल। जब वो गाड़ियों से उतरे, इनको एक लंबी राहदारी से गुजारकर एक बड़े हालनुमा कमरे में पहुंचा दिया गया। आमिल वन सवन्ने खुलियों में दूसरी मीटिंग में शिरकत करने के लिए आए थे। कुछ के चेहरों पर काले इल्म के कहर बरस रहे थे और कुछ के चेहरे नूरी इल्म से दमक रहे थे। इनमें से कुछ की शक्लों को देखकर भूतों का गुमान गुजर रहा था। अक्सर के हाथों में तस्बीहें और उंगलियों में अंगूठियां थीं, जिनमें यमनी, अकीक, धमुर्द, फेरोज़े, उखराज और सांपों के मनके थे। कुछ ने अपने गलों में कैंठे भी डाले हुए थे
इन वन सवन्य हुलियों में कईयों के हाथों में अजीब तरह की टेढ़ी मेढ़ी छड़ियाँ और डांग छोटे भी थे। सब अपनी चाल डाल, हुलियों और गुफ्तगू से खुद को जलाली, कनात पसंद, सादा लो और मालिक कायनात के इंतहाई करीब जाहिर कर रहे थे। काले इल्म वालों से तवील मुद्दत से ना नहाने की वजह से इंतहाई नागवार बुएं उठ रही थीं, जबकि नूरी इल्म वालों ने अपने जिस्मों पर खुशबू याद का छिड़काव किया हुआ था। दोनों ग्रुप एक दूसरे की बुओं और खुशबुओं से नागवारी का इजहार कर रहे थे। इनके साथ मोकलों की टीमें भी थीं, कुछ तो अपने खुलियों से वैसे ही जिन्नातों जैसे दिख रहे थे। सब हाकी काले सफ़ेद लिबासों में मलबूस थे। कुछ ने गुदड़ियाँ जेब तन कर रखी थी। गुदड़ियों में लाल नहीं आमाल थे। गुदड़ियों में गिदड़ सिंगियों की करामत के दावे भी थे। उन्होंने अपनी दाढ़ियों में अजीब तरह के रंग भरे हुए थे। उनके हट्टे कट्टे बदनों में अजीब बेहिस दिल थे और शोला बार आंखें नफरत बरसाती हुई मालूम होती थी। काले इल्म वाले पहले कुर्सियों पर बैठ के, कुर्सियों के आगे लंबी मेज़ें थीं जिनके ऊपर रखे लुबान दानों में ओद और संदल की लकड़ी का बूरा जल रहा था, जिससे कमरे में धुंध फैली हुई थी। धुंध से फजा में वैसे ही बेसुकूनी और गैर यकीनी की सूरत हाल वादिया थी। माहौल में बेचैनी के असारात भी नुमायां थे। आमलों के चेले और मुरीदैन इनके आस पास इशारा पाने के अंदाज में ऐसे मुंतजिर खड़े थे जैसे फौजी दुश्मन पर झपटने के लिए कंपनी कमांड का इशारा मिलने के लिए तैयार खड़ा होता है। सबके आगे काबे की चैनकें, कप, खजूर की मिठाइयाँ और मटन के कबाब रख दिए गए। सदरी कुर्सी के दाएं तरफ पहली कुर्सी पर बैठने वाले की मूंछों की कुछ ज्यादा ही लंबाई थी और आंखों के स्याह रंग में सफेद रंग कुछ ज्यादा ही नजर आ रहा था। चेहरे पर अजीब करस्तगी छाई हुई थी, जैसे गरीब मुल्कों में भीख मंगे जबरदस्ती खराक छीनने के चक्कर में होते हैं। इसके होंठ बेंचे हुए थे। दूसरी कुर्सी पर जो आमिल बैठा था उसने नाक और कान छिदवा रखे थे और गर्दन के दाएं बाएं टैटू बनवा रखे थे। एक नेजा नुमा टैटू का निशान उसने गर्दन से सीने की तरफ भी बनवा रखा था। सर के बाल हारे पुष्ट की तरह खड़े थे, बाकी हिस्सा गंजा था। एक आमिल ने फ्रेंच कट दाढ़ी बनवाई हुई थी। इसकी शक्ल वैसे ही किसी हट्टे कट्टे नाहंजार महाजन से मुशाबा लगती थी और तौंद मुश्किला जैसी थी। फरबा पेट होने की वजह से इसका अबाया गागरे जैसा मालूम हो रहा था। इससे अगली कुर्सी पर बैठे आमिल के हाथ में एक मोटी किताब थी जिसकी जिल्द बेइंतहा सुर्ख थी। वकोल आमिल, ये किताब उल्लुओं के खून में डुबो कर लिखी गई थी और इस किताब पर सामरी जादूगर का ख्याली अक्स भी बना हुआ था। किताब पर एक छोटी सी तहरीर भी कंधा थी, कैद रूहें। वैसे तो इस आमिल का चेहरा भी किसी अच्छे खासे शख्स को बेजार कर देने के लिए काफ़ी था। एक और आमिल बेइंतहा बद्दे चेहरे और बेहंगम दाढ़ी वाला था। इसने अपने दाएं बाएं गला नुमा बर्तन रस्सियों से पकड़ा हुआ था जिसमें जिन्नात कैद किए गए थे। ढकने को कसकर पटारी से बांधा हुआ था। इसने गले में हाथ डालकर एक छोटा सा जिन्न निकाला जो देखते ही देखते बड़ा हो गया। इसको निकाल कर इशारे से कहा, तुम दरवाजे पर खड़े रहना, जब कोई तुम्हारी कौम का शरारत करे तो मुझे आगाह करना। हदायत लेने के बाद जिनकी शक्ल गैर वादिया हो गई। आगे जो आमिल बैठा था उसके हाथ में शीशे का हुक्का था। गर्दन में इतना कड़ाव था जैसे सबका दादा उस्ताद हो। इसी तरह इनके दरमियान एक आमला भी बैठी थी। इसका हुलिया किसी सरमुंडी भूतनी से कम न था। महदूद रकबे वाली खोपड़ी थी इसने सर के ऐन दरमियान में बालों के एक गुच्छे की लंबी चोटी बनाई हुई थी। चोटी को आहरत से पकड़कर उंगलियों में घुमा रही थी और बार बार जन्म लेने वाले बच्चे की तरह चूम रही थी। आंखों में नफरत भरी थी। अजीब से लहजे की अजीब सी जुबान बोलती थी। इसके साथ इसकी एक शागिर्दा भी थी जिसने इसके सामान का थैला उठाया हुआ था। थैले के फ्रंट पर इंसान की टांग की हड्डियों और खोपड़ी का निशान बना हुआ था। इसने अपनी अंगिया में कुछ उठसा हुआ था जिससे इसका सीना फूला हुआ नजर आ रहा था। इनसे अगली सीटों पर जो आमिल बैठे थे वो तो बिल्कुल कज़ाकों से मुशाबा नजर आ रहे थे। इनकी उड़ी रंगत, काले चेहरे, सफ़ेद दांत और लंबूतरे कान थे। इस आमिल की पुरशबाब गर्दन के पुरकशिश चेहरे पर स्याह घनी पलकें थी और मेहराबी पेशानी थी। स्याह कमानीदार बुएं थी। सुरमे से भरपूर मासूम आंखें और रसीले होंठ थे। बदन तनो मन ताज़ा जवानी से भरपूर था। हर उज़ू में जमालियाती झलक नुमाया थी। पूरा सराफा इतना दिलकश था, ऐसे मालूम होता था
شاید اس نے کسی ماورائی مخلوق کا روپ دھارا ہوا ہے۔ خدشہ تھا کہ ایک مرتبانوں کے جنات کھلے ہوں تو اس پر عاشق ہو کر اس کو اچک کر کہیں رفو چکر ہی نہ ہو جائیں۔ اگر حسن پرست اور بدن پرور عورتیں اس کی ایک جھلک دیکھیں تو ایسی کھوئیں کہ اپنے ہوش کھو بیٹھیں۔ چہرے پر ایک الگ قسم کی آب و تاب تھی کہ دیکھنے والا تاب نہ لا سکے۔ وہ حیرت انگیز طریقے سے ہر چیز کو گور رہا تھا۔ کندھے پر ایک بڑا چرمی بیگ تھا جس میں رنگ برنگے مرتبان تھے۔ ان رنگ برنگے مرتبانوں میں مذاہب کے حساب سے جنات قید کیے گئے تھے۔ سبز رنگ کے مرتبانوں میں مسلمان جنات قید تھے، کالا رنگ عیسائیوں کے لیے مخصوص تھا، گلابی یہودیوں کے لیے اور پیلا ہندوؤں کے لیے مخصوص تھا۔ ایک مرتبان اور تھا جس میں دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے جنات قید تھے۔ اس کے علاوہ اس کے پاس ایک بڑا ڈبہ ہرمل کا اور ایک دونی کا بھی تھا۔ اس کے علاوہ ایک بیگ کوئلوں کا بھی بھرا ہوا تھا، علاوہ بھی ایک گز بھر لمبا ڈنڈا بھی تھا۔ دوپہر کے کھانے میں سب کی فرمائش پر پیزا، روٹی، برائلر کی بریانی، زیتون کے تیل میں بنا ہوا اونٹ کا گوشت، کوئلوں کی آگ پر بھنے ہوئے سانڈے جن کے پیٹ چاک کر کے سینکھیا بھرا گیا تھا، اور میٹھے میں بھیڑوں کے دودھ کی زعفرانی کھیر پیش کی گئی تھی جو کے بیجوں میں ایک خاص ترکیب سے تیار کر کے بھاپ پر گرم کر کے ٹھنڈی کی گئی تھی۔ وہ خاصی پتلی تھی لیکن ذائقے میں انتہائی لذیذ۔ کھانے کے دوران سینکھیا کالے علم والوں نے باتیں کرتے ہوئے آپس میں بانٹ لیا۔ اہتمام کرنے والے ملازمین میں سے کچھ شرکاء کے چہروں پر حیوانیت جھلک رہی تھی۔ عامل، عاملائیں اور چیلے ڈینگے مارتے ہوئے سب ملازمین کو اپنی اپنی کرامات کے عجیب و غریب قصے سنا رہے تھے، جنہیں سن کر ملازمین محظوظ ہو رہے تھے اور ان سے اپنی اپنی کرامات کی جھلکیاں دکھانے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ کچھ عاملین نے ملازمین سے کہا مین گیٹ بند کر دیا جائے اور آگے خاردار تار بچھا دیے جائیں۔ ایسا کرنا کچھ عاملوں کی طرف سے ایک طرح کا انتباہ تھا کہ کوئی عامل یا چیلا اپنی شکست کے آثار دیکھ کر بھاگنے کی کوشش نہ کرے۔ حکم پر عمل درآمد ہونے کے بعد سب باہر صحن میں پہنچ گئے۔ سب نے سروں پر پٹکے باندھ لیے جیسے کوئی بہت بڑی مہم شروع کرنے والے ہوں۔ کچھ لکڑیوں کا انتظام کرنے کو بھی کہا گیا جن کا فوری طور پر انتظام کر کے ایک کھلی جگہ رکھ دی گئی۔ میں بھی اپنے دائیں بائیں سٹاف کے چند افراد لے کر باہر آ کر ان کے درمیان کھڑا ہو گیا۔ یکدم فضا میں ایک فلکیات دلجوز چیخ باد گشت بن کر گونجی۔ سب چوکنا ہو کر اس چیخ کی طرف متوجہ ہوئے کہ آواز کہاں سے آئی ہے۔ یہ آواز دیوار پر بیٹھی ایک خوبصورت چڑیل کی تھی جو پل میں نظر آتی تھی، پل میں اوجھل ہو جاتی۔ ایک منجے ہوئے عامل نے کہا میں ابھی اس گستاخ کو دیوار سے نیچے گراتا ہوں۔ محدود رقبے والی کھوپڑی کی عاملہ نے کہا تم اس کو نظر بد سے گراؤ، میں اس کو اپنی جلادی نظر سے روک کر ابھی سزا دیتی ہوں۔ منجے ہوئے عامل نے اس بات کو چیلنج سمجھ کر اس چڑیل کو دیوار سے لڑکھا دیا۔ محدود رقبے والی کھوپڑی والی عاملہ نے چڑیل کو اپنی نظر سے ٹکٹکی باندھ کر سیدھی دیوار کے ساتھ ہی روک کر چپکا دیا۔ میں نے کہا اب تم سب لوگ میٹنگ کے لیے عملیات کا آغاز کرو۔ تو عاملوں اور مریدین نے پوری عمارت اور کمرہ نما ہال کے اندر احتیاطی طور پر جنات کی شرارتوں سے بچنے کے لیے عملیات اور وظیفوں کا ورد شروع کر دیا۔ عمارت کے پچھلی طرف جہاں باڑے سے آگے ایک راستہ جاتا تھا، جہاں بہت سی لوہے کی چارپائیاں اوپر تلے بے ترتیب طریقے سے پڑی رہتی تھی، وہاں ایک جن ایک چیلے سے گتھم گتھا ہو گیا۔ اس گتھم گتھا انداز میں چیلے کے سر کے بال کھچڑی ہو گئے اور داڑھی میلی کچیلی نظر آنے لگی۔ وہ کسی جن کے ہیولے سے دست و گریباں ہو رہا تھا۔ باقی سب افراد اسے دیکھتے ہوئے لا حول ولا قوت پڑھ رہے تھے۔ چند ساعتوں تک ٹھڈے دھکے لاتیں برستی رہیں۔ وہ کبھی دائیں گرتا کبھی بائیں۔ اس کو ایک مریدنی نے پانی پلایا۔ جب وہ مریدنی پانی پلا کر فارغ ہوئی تو کسی اجنبی ہاتھ نے اسے اٹھا کر فرش پر پٹک دیا۔ اس اکھاڑ پچھاڑ کے بعد فضا مکمل طور پر شانت ہو گئی، لیکن چیلا اس جن کو دانت پیستے ہوئے پکار رہا تھا اور ہوا میں مکے برسا رہا تھا۔ اچانک بڑے کمرے سے چند فی میل ملازمین کے چہروں جیسی چند سر منڈی چڑیلیں میٹنگ شروع ہونے سے پہلے باہر نکل آئیں۔ انہوں نے کندھوں پر چرمی بیگ لٹکائے ہوئے تھے۔ انہوں نے عاملوں اور چیلوں کو دیکھ کر گالیاں بکنا شروع کر دیں۔ ابھی عاملوں اور چیلوں نے ان کے سامنے کپڑے اتارنے شروع کیے ہی تھے
یعنی چکمہ دینے کی کوشش کی ابتدا کی ہی تھی کہ وہ سر منڈی چڑیلیں اپنے ہی کپڑے کندھوں پر رکھ کر الف ننگے ہو کر بھاگ گئیں اور بار بار گردن موڑ کر پیچھے دیکھتی رہیں۔ کچھ دور جا کر وہ کھڑے ہو کر ہانپنے لگی تو ان کے چہرے اونٹوں کے بچوں سے مشابہ نظر آنے لگے۔ چند چیلے ان کے پیچھے بھاگے تو وہ گندے پانی کے جوہڑ میں گھس گئیں۔ پہلے ان کے سر پانی میں ڈوبے، پھر آہستہ آہستہ ان کے کپڑے بھی ڈوب گئے۔ نماز عشاء کے بعد میٹنگ کا آغاز ہونا تھا۔ رات 11 بجے کے قریب جب اندھیرا بہت گہرا ہو گیا، عملیات کے مکمل ہونے کا اعلان کر کے ہر عمل کو ختم کر کے اوکے کی رپورٹ جاری کر دی گئی اور میٹنگ شروع ہونے کا اعلان کر دیا گیا۔ سب صاحبان کرامت ان لکڑیوں کے گرد دائرے کی شکل میں چکر لگاتے ہوئے منتر پڑھنے لگے۔ کچھ عامل اور چیلے دائرے سے دور کھڑے ہو گئے۔ ملازمین بھی شعبدہ بازی دیکھنے کے لیے ذرا دور ہٹ کر کھڑے ہو گئے۔ سب الگ الگ منتر پڑھ رہے تھے، لیکن کچھ نمایاں آوازیں یہ تھیں: جل تو، جلا دے تو، در پٹ جڑ پٹ، روشن ہو کے راکھ بن جا، بیاباں آباد کر۔ چند چکروں کے بعد لکڑیوں سے دھواں نکلنا شروع ہو گیا۔ ایک عامل نے ہاتھ کے اشارے سے لکڑیوں کو آگ لگا دی، دوسرے نے پھونک مار کر ان شعلوں کو بلند کر دیا اور ساتھ ہی سیدھے شعلوں کو ٹیڑھا کر دیا جو دائیں بائیں جھک گئے۔ دائرے میں عاملوں کا چہل قدمی کے انداز میں گھومنا جاری تھا۔ تیسرے نے ان شعلوں میں ہاتھ کے اشارے سے خوفناک شکلیں بنا دی جو کہ الجھن زدہ نظر آ رہی تھیں۔ شکلوں میں ہلکی ہلکی سسکتی آوازیں بھی تھیں، کچھ گیلی لکڑیوں کی تاخ تڑاخ کی آوازیں بھی تھیں جیسے بدروحوں کی چیخیں ہوں۔ سب کے دل تیزی سے دک دک کرنے لگے۔ جب شعلوں میں الجھن زدہ شکلیں نمودار ہوئیں، سب بہت زیادہ گھبرا گئے۔ چوتھے نے چند شعلوں کو پکڑ کر بول بنا کر اپنے ہاتھوں پر اچھالنا شروع کر دیا۔ پانچویں نے ایک عجیب ہی کام کا آغاز کر دیا۔ اس نے ایک شعلے کو پکڑ کر منہ میں ڈالا اور روٹی کی طرح چبانے لگا۔ وہ رکا تو دائرہ بھی رک گیا۔ اس نے روٹی کی طرح چبائے ہوئے شعلے کو ملازمین پر تھوک دیا۔ وہ تھوک شعلوں کی شکل میں ان کے کپڑوں پر گرا اور ان کے کپڑوں میں آگ لگ گئی۔ ملازمین میں سے کچھ لڑکھڑاتے ہوئے زمین پر گر گئے اور زمین پر لوٹتے ہوئے اپنے کپڑوں پر لگی آگ کو بجھانے لگے۔ اسی دوران کچھ ملازمین آگ بجھانے کے آلات بھی لے آئے اور انہیں استعمال کرتے ہوئے ان کی آگ بجھانے لگے۔ یہ سب دیکھتے ہوئے عامل کے چہرے پر خوفناک مسکراہٹ نمودار ہو چکی تھی، جیسے کہنا چاہتا ہو کہ خبردار، آئندہ کوئی مجھ سے کرامت دیکھنے کا مطالبہ نہ کرے۔ دائرہ ایک بار پھر گھومنا شروع ہو گیا۔ ابھی دائرہ مکمل ہوا ہی تھا کہ چھٹا پانچویں سے بھی زیادہ تیز نکلا۔ وہ دائرے کے درمیان میں زمین پر پڑی جلتی ہوئی لکڑیوں پر پاؤں سے چلتا ہوا دوسری طرف جا کر کچھ دیر کے لیے کھڑا ہوا اور دوبارہ عاملوں کے گھومنے والے دائرے میں شامل ہو گیا۔ اس کے کپڑے قطعاً آگ سے محفوظ رہے۔ بعد ازاں وہ داد طلب نظروں سے میری طرف دیکھنے لگا۔ کچھ ملازمین نے تالیاں بجانا شروع کر دیں۔ میں نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے داد دی۔ ساتویں عامل نے ہاتھ کے اشارے سے دائرے میں گھومنے والے سب عاملوں کے کپڑوں میں آگ لگا دی۔ اس شعبدہ بازیوں کے دوران عامل بار بار اپنی داڑھیوں کو کھجلاتے رہے، لیکن سر منڈی عاملہ جس کی محدود رقبے والی کھوپڑی تھی اور جس نے سر کے عین درمیان میں بالوں کے گچھے کی چٹیاں بنائی ہوئی تھی، اس کے کپڑے آگ لگنے سے محفوظ رہے۔ وہ اپنے منتر پڑھ رہی تھی جس کی وجہ سے اس کے کپڑے آگ لگنے سے محفوظ رہے۔ دائرے والے سب عامل افراتفری میں اپنے اپنے کپڑوں میں لگی آگ بجھانے میں مصروف ہو گئے تھے۔ اس عاملہ نے آگ کے الاؤ کو ہاتھ کے اشارے سے فضا میں بلند کر دیا۔ الاؤ فضا میں بلند ہوا تو عامل بھی اس کے ساتھ ہی فضا میں بلند ہو گئے۔ دائرہ گھومنا جاری رہا۔ اس عاملہ نے بھی میری طرف داد طلب نظروں سے دیکھا۔ شعبدہ بازیوں کا کام مزید آگے بڑھتا دیکھتے ہوئے میرے دل میں خیال پیدا ہوا، کہیں یہ میرے سمیت سب خواتین کے کپڑوں کو آگ ہی نہ لگا دیں۔ میں نے کہا، تم سب لوگ تو ایسے مقابلہ بازیوں پر اتر آئے ہو جیسے کسی عاملوں کے دادا استاد کا جشن صحت یابی منایا جا رہا ہو۔ اب تم سب لوگ شعبدہ بازیوں کا ماورائی سلوک بند کرو۔ سب میری طرف متوجہ ہو گئے۔ ان شعبدہ بازیوں کے دوران ملازمین کے چہرے اور آنکھیں انجانے خوفوں سے بھری ہوئی تھیں۔ سب کرخت چہروں کے ساتھ غم کی تصویر بنے کھڑے تھے۔ ساتھ ہی میں نے عاملہ کو ابروؤں کے اشارے سے آگ کا الاؤ نیچے کرنے اور آگ بجھانے کا اشارہ کیا۔
اس نے میرے کہنے کے مطابق عمل کیا۔ الاؤ زمین پر بیٹھ کر ٹھنڈا ہونے لگا۔ ایسا کرنے کے بعد اس عاملہ نے دیوار کی طرف دیکھا جہاں چڑیل دیوار سے چپکی ہوئی تھی۔ چڑیل مسلسل الجھن میں تھی۔ چڑیل دھڑام سے دیوار سے فرش پر گری اور وہ اپنا جسم سہلاتے ہوئے تالاب میں اتر کر غائب ہو گئی۔ ناظرین، 13واں پارٹ ختم ہوا جاتا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ میں آپ کا شکر گزار رہوں گا۔